बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। एक अफ़गानिस्तान के मामले पर बात करनी है। वहाँ से एक ख़बर आई है और ख़बर ऐसी है कि उस पर आलमी मीडिया बात कर रहा है, उस पर इंसानी हुकूक़ की तंज़ीमें बात कर रही हैं। साबिक़ सदर हामिद करज़ई ने बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल दिया है। ख़बर यह है कि अफ़गान ख़वातीन पर मज़ीद पाबंदियाँ लगाई गई हैं और ख़ुसूसन उन ख़वातीन के ऊपर, उन लड़कियों के ऊपर जो मेडिकल के इदारों में पढ़ रही थी। एक मुबैना फ़रमान के हवाले से बताया गया है कि तालिबान सरबराह शेख हेबतुल्लाह अख़ुंज़ादा का जो एक फ़रमान है, और ये फ़रमान गैर तहरीरी फ़रमान है। यानी इस हवाले से ये बताया गया है कि कोई तहरीरी हुक्मनामा नहीं है। जब तक ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तो तब तक इत्तलात ये हैं, और इसका इतलाक़ मंगल से हो गया है। तकरीबन एक रोज़ कबल मेडिकल इदारों के जो सरबराहान हैं, इनको इस फ़ैसले से आगाह कर दिया गया था कि जी आइंदा आपके इदारों में कोई अफ़गान लड़की तालीम हासिल नहीं कर सकेगी मेडिकल की। अब ये इस हवाले से अफ़गान तालिबान का रद्द-ए-अमल नहीं आया कि वाक़ई ये फ़रमान जो है ये असली है, जाली है, वाक़ई ये पाबंदी लगाई गई है या नहीं लगाई गई। अलबत्ता आलमी मीडिया में इस पर बड़ी बात हो रही है। यहाँ पर पश्तून इलाकों में आपको पता है कि जब कोई ख़ातून बीमार होती है तो पहले पूछा जाता है कि कौन सी लेडी डॉक्टर है कि जो मुस्तनद है, कि जिसके हाथ में शिफा है, कि उसके पास अपनी जो मरीज़ ख़वातीन हैं वो उनको ले जाया जाए। फिर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, अगर बलूचिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा में इतना ख़याल रखा जाता है ख़वातीन का इलाज, ख़वातीन जो तिब्बी माहिरीन हैं या जो डॉक्टर्स हैं या जो नर्सेस हैं उनसे कराया जाता है, उनकी देखभाल कराई जाती है, तो फिर अफ़गानिस्तान में क्या सूरत हाल होगी। इस वक्त सोचने की बात यह है कि जब लड़कियों की तालीम के हवाले से बात हो रही थी, पाबंदी के हवाले से जब बात हो रही थी, तो ज़ाहिर है कि यही जो प्राइमरी और हाई और फिर यूनिवर्सिटी लेवल तक जो लड़कियां हैं, इन्होंने ही मेडिकल के शोबों में जाना होता है। अब जो बाकायदा मेडिकल के इदारों में पढ़ रही थी ख़वातीन, उन पर पाबंदी लगाई गई है, और ये अब बड़ा मुश्किल हो जाएगा उन ख़वातीन के लिए। मुस्तक़बिल के हवाले से अगर आप बात करें, तकरीबन अगर यही सिलसिला रहता है 5 साल बाद, 10 साल बाद, 15 साल बाद, तो फिर अफ़गानिस्तान के हस्पतालों में ख़वातीन डॉक्टर्स नहीं होंगी, ख़वातीन नर्सेज़ नहीं होंगी, तो फिर अफ़गान ख़वातीन इलाज कहाँ से कराएंगी। अगर मर्दों पर पाबंदी होगी कि वो ख़वातीन का इलाज नहीं कर सकेंगी, तो ये एक बड़ी एक पेचीदा सूरत हाल है, और इस हवाले से जो अफ़गान तालिबान के मुखालफिन हैं उनको एक नया जवाज़ हाथ लग गया है। साबिक़ अफ़गान सदर हामिद करज़ई ने बड़ा अफ़सोस का इज़हार किया है इस फ़ैसले के ऊपर, और उन्होंने ज़ोर दिया है अफ़गान तालिबान के ऊपर कि वो फ़ौरी तौर पर ये फ़ैसला वापस लें। ये अफ़गानिस्तान के हक़ में बेहतर नहीं है ये फ़ैसला। और साथ साथ उन्होंने लड़कियों की तालीम पर हाई स्कूलों में या कॉलेजेस, यूनिवर्सिटियों में भी पाबंदी उठाने का मुतालबा किया है। यूरोपीय यूनियन ने बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल दिया है, और इसके बाद ये इम्कानात हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से भी रद्द-ए-अमल आएगा, और बाकी जो इंसानी हकूक़ की तंज़ीमें हैं उनकी तरफ से भी रद्द-ए-अमल आएगा। क्योंकि ये जो मेडिकल की तालीम है, ज़ाहिर है कि इसमें नर्सिंग है और मिडवाइफ़री जो कोर्सेज़ हैं, बाकी मुख्तलिफ़ शोबे हैं कि जहाँ पे ख़वातीन तालीम हासिल करती हैं, ये अगर इन इदारों पर पाबंदी आयद की गई है तो ज़ाहिर है कि एक बड़ी संजीदा सूरत हाल है। अफ़गान वज़ारत सेहत के ज़राए ने आलमी मीडिया को बताया है कि अफ़गानिस्तान में लगभग 10 सरकारी और 150 से ज़्यादा निजी सेहत के इदारे हैं जो 18 मज़ामीन में 2 साला डिप्लोमे पेश करते हैं, जिनमें मिडवाइफ़री से लेकर एनेस्थीसिया, फ़ार्मेसी और दंदान साज़ी शामिल हैं, जिनमें कुल 35,000 ख़वातीन तालिबात ज़ेर तालीम हैं। अब ये 35,000 ख़वातीन पर पाबंदी का हुक्मनामा है। क्या इसके नताइज होंगे, क्या इसके असरात होंगे, किस कदर दबाव का सामना करना पड़ेगा अफ़गान तालिबान को, यह आने वाले दिनों में पता चलेगा। कुरम के मामलात के हवाले से बात करनी है, और जो कुल जमाती कॉन्फ्रेंस बुलाई है गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने, उस हवाले से एक बड़ा अजीब व गरीब फ़ैसला तहरीक इंसाफ़ की तरफ से सामने आया है कि इस कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में तहरीक इंसाफ़ ने शिरकत से इनकार कर दिया है। ये मामला भी तफसीली आपके साथ डिस्कस करना है, और मौलाना फ़ज़ल रहमान से बिलावल भुट्टो ज़रदारी की मुलाकात हुई है।
مدارس رجسٹریشن بل کے حوالے سے بڑے شدید تحفظات ہیں جمعیت علماء اسلام کو، مولانا فضل الرحمان کو۔ اور سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کرم کے معاملے پر۔ یہاں پر پولیس نفری کم ہے۔ یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ ٹل پڑا چنار روڈ کو اور جو مین شاہراہ ہے پشاور تک، اس کو محفوظ بنانے کے لیے 65 چوکیاں قائم کی جائیں گی، لیکن پولیس کے پاس نفری نہیں ہے۔ اب فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ یہاں پر نفری بڑھائی جائے۔ اس کے لیے انسپیکٹر جنرل پولیس خیبر پختونخوا نے ایڈیشنل چیف سیکرٹری کو مراسلہ لکھا ہے۔ آئی جی کی جانب سے لکھے گئے مراسلے میں یہ کہا گیا ہے کہ کرم کی اہم شاہراہ کو محفوظ اور پرامن بنانے کے لیے ٹل پاڑا چنار روڈ کی سیکیورٹی کے لیے 400 ایکس سروس مین بھرتی کیے جائیں، یعنی سابق جو سیکیورٹی اہلکار ہیں ان کو پولیس میں بھرتی کیا جائے۔ ایکس سروس مین میں 350 سپاہی اور 50 ہیڈ کانسٹیبل کی کئی پوسٹیں جو ہیں یہ مرتب کی گئی ہیں۔ یہ مراسلے میں کہا گیا ہے ایکس سروس مین کی بھرتی کا مقصد ٹل پاڑا چنار روڈ کی سپلائی لائن کو محفوظ بنانا ہے۔ بھرتی رواں اور اگلے مالی سال کے لیے کرنے کی درخواست کی گئی ہے۔ یہ بھی کہا گیا ہے اس مراسلے میں کہ جیسے ہی ایکس سروس مین کی بھرتی کا عمل مکمل ہوگا اس شاہراہ پر پولیس پوسٹیں قائم کی جائیں گی۔ دوسری جانب ضلع کرم میں سڑک کی بندش سے ادویات کی جو قلت پیدا ہو گئی تھی، اس حوالے سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے صوبائی کابینہ کے اجلاس میں یہ یقین دہانی کرائی تھی کہ سرکاری جو صوبے کا ہیلی کاپٹر ہے وہ اس مقصد کے لیے استعمال ہوگا۔ آج کرم میں 63 لاکھ روپے مالیت کی میڈیسن جو ہے جان بچانے والی ادویات یہ بذریعہ ہیلی کاپٹر پہنچائی گئی۔ وزیر اعلیٰ کا ہیلی کاپٹر ادویات کی 2 کھیپ لے کر کرم پہنچا اور یہ بتایا گیا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر یہ عمل جو ہے یہ جاری رکھا جائے گا۔ ادھر کمشنر کوہاٹ نے ہنگو میں گرینڈ جرگہ ممبران اور کوہاٹ ڈویژن امن کمیٹی کے اراکین کے ساتھ ملاقات اور مشاورت کی۔ مشترکہ اجلاس میں ٹل کوہاٹ روڈ پر آئندہ کوئی بھی احتجاج نہ کرنے کا متفقہ فیصلہ کیا گیا۔ کوہاٹ اور اورکزئی میں کسی قسم کے جلسے یا جلوس نہ کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ خلاف ورزی پر پولیس قانون شکنوں کے خلاف کارروائی کرے گی۔ فریقین کی جانب سے جنگ بندی کی خلاف ورزی نہیں کی جائے گی، اور ساتھ ساتھ مختلف اطراف سے کوششیں جاری ہیں، سرکاری سطح پر بھی، انتظامیہ کی طرف سے بھی، حکومت یعنی وزیر اعلیٰ کی طرف سے، گورنر کی طرف سے بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ فریقین افہام و تفہیم سے اپنے تمام مسائل حل کریں۔ اور ساتھ میں منظور پشتین کا جو ایک پشتون قومی جرگہ ہوا تھا اس میں ایک 80 رکنی جرگہ بنا تھا، اور اس 80 رکنی جرگہ نے پھر ایک کمیٹی بنائی تھی مذاکراتی معاف کیجیے گا، اور اس کمیٹی کو یہ ذمہ داری تفویض کی گئی تھی کہ یہ کمیٹی مذاکراتی کمیٹی کرم جائے گی۔ جب کرم میں حالات زیادہ کشیدہ نہیں ہوئے تھے، کانوائی پر ابھی حملہ نہیں ہوا تھا، تو اس جرگے نے کرم جانے کی کوشش کی تھی، اور بتایا گیا ہے کہ 2 یا 3 مرتبہ اس جرگے کو کرم میں داخل ہونے سے روک دیا گیا تھا۔ اب یہ اطلاع ہے کہ یہ جرگہ جو ہے کرم پہنچ چکا ہے اور وہاں پہ وہ فریقین سے مذاکرات کرے گا۔ تو ساتھ میں اگر سرکاری سطح پر کوششیں جاری ہیں تو پشتون قومی جرگے کی طرف سے بھی کوششوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ پی ٹی ایم پر پابندی اور منظور پشتین کا نام شیڈول 4 میں شامل کرنے کے خلاف کیس کی آج سماعت ہوئی پشاور ہائی کورٹ میں۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل نے جواب کے لیے وقت مانگ لیا۔ پشاور ہائی کورٹ نے جواب کے لیے کہا کہ یہ آخری موقع ہم آپ کو دیتے ہیں، 24 دسمبر تک آپ جواب دے دیں، اور 24 دسمبر تک جو ہے سماعت اس کیس کی ملتوی کر دی گئی۔ جاتے جاتے ایک لیٹسٹ خبر سے آپ کو آگاہ کرنا ہے۔ تو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور نے خط لکھا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کو، اور اس خط میں انہوں نے شدید تشویش ظاہر کی ہے اس عمل کے اوپر جو اسلام آباد میں کیا گیا ہے۔ اسلام آباد میں جو 24، 25 اور 26 نومبر کو ہوا، اس کے بعد یہ اطلاعات آ رہی ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے کہ وہاں پر بے گناہ پشتون مزدوروں کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ نسلی بنیادوں پر جو پروفائلنگ ہے وہ کی جا رہی ہے، پکڑ دھکڑ کی جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اس عمل کو خطرناک قرار دیا ہے پاکستان کے لیے، ملک کے لیے، اور کہا ہے کہ پشتون جو ہیں ظاہر ہے کہ اسی ملک کا حصہ ہیں، ان کا حق ہے کہ وہ ملک کے کسی بھی علاقے میں جا سکتے ہیں، کسی بھی علاقے میں
جا کے رہ سکتے ہیں، کسی بھی علاقے میں جا کے کاروبار کر سکتے ہیں۔ تو وزیر اعظم اس ساری صورتحال کا نوٹس لیں اور جو اس پکڑ دکڑ میں ملوث اہلکار ہیں، سرکاری لوگ ہیں، ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ اسی قسم کے معاملات اگر آپ نے جاننے ہیں تو ڈیلی میدان کا یہ یوٹیوب چینل جو ہے سبسکرائب کیجئے، فیس بک پیج جو ہے اس کو فالو کیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازتے رہیے۔ بہت شکریہ۔